بالکل اس وقت میں ضلع شانگلہ وادی شاہپور کے نواحی علاقہ اشاڑو سر میں موجود ہوں۔ اس وقت میں گورنمنٹ گرلز پرائمری اسکول اشاڑو سر کی بلڈنگ میں موجود ہوں۔ اس وقت اگر آپ میرے بیک گراؤنڈ میں دیکھ سکتے ہیں تو پانچ سال پہلے اسکول کی منظوری ہوئی تھی، لیکن اب صورتحال یہ ہے کہ اس بلڈنگ پر تعمیراتی کام جو ہے گزشتہ پانچ سال سے تاخیر کا شکار ہے۔ دوسری جانب یہاں پر جو اشاڑو سر یا دیگر جو مضافاتی علاقے ہیں، ہزاروں آبادی پر یہ علاقہ مشتمل ہے اور یہاں پر جو سینکڑوں بچے ہیں وہ مسجد میں تعلیم حاصل کرنے پر مجبور ہے، ایک کرائے کی بلڈنگ میں، انتہائی خستہ حال بلڈنگ میں تعلیم حاصل کرنے پر مجبور ہے۔ وہاں پر نہ پانی ہے، نہ بجلی ہے اور نہ دیگر جو سہولیات ہے وہ بھی ادھر موجود نہیں۔ اسی سلسلے میں جب ہماری یہاں پر اشاڑو سر جو دیگر مضافاتی علاقے کے مکین علاقہ ہے ان سے جب ہماری گفتگو ہوئی تو ان کا کہنا تھا کہ اسکول کی تعمیر نو کے سلسلے میں بار بار ہم نے متعلقہ حکام کو توجہ دلاؤ نوٹس جمع کروایا ہے، لیکن ابھی تک کوئی شنوائی نہیں ہوئی۔ شہروں نے اعلیٰ حکام اور صوبائی اور وفاقی حکومت سے پرزور مطالبہ کیا کہ گورنمنٹ گرلز پرائمری اسکول اشاڑو سر پر ایمرجنسی بنیادوں پر تعمیراتی کام شروع کیا جائے، اگر ایک ہفتے کے اندر تعمیراتی کام شروع نہ ہوا تو وہ اسکول کے بچوں سمیت بھرپور احتجاجی تحریک شروع کریں گے۔ جی